بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں اور میرے سبسکرائبر اور میرے سننے والوں, مدرسے والے معذرت خواہ ہیں اگر آپ کو ہماری ویڈیو سے کسی قسم کی پریشانی یا تکلیف یا کسی فرقے کو یا مسجد کو یا کسی مذہب کے ماننے والوں کو یا غیر مذہبوں کو اگر کوئی تکلیف یا ان کی دل آزاری ہوتی ہے تو اس کے لیے مدرسے والے معذرت کرتے ہیں. ہماری ویڈیو کا مقصد صرف پریشان لوگوں کی مدد کرنا ہے اور دکھی اور بے سہارا ماؤں بیٹیوں کی مدد کرنا ہے اور ان کی رہنمائی کرنا ہے, نہ کہ ان کو نقصان پہنچانا, نہ کہ کسی مذہب کو نقصان پہنچانا. علم پھیلانے کی خاطر, اسلام پھیلانے کی خاطر ویڈیو کو پوسٹ کیا جا رہا ہے اور کسی مذہب سے یا کسی مذہب کے ماننے والوں کو تکلیف دینے کی خاطر نہیں پوسٹ کیا جاتا. اس کے بعد عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کے کچھ شرائط ہیں, وہ آپ کو لازمن کرنے ہوں گے مکمل. سب سے پہلے شرائط نمبر ایک میں کہ عمل شروع کرنے سے پہلے آپ عمل کی زکات لازم دیں, یعنی زکات کا طریقہ, اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اجازت کا طریقہ کسی غریب کو تین وقت کا کھانا کھلانا, تین روزے رکھنا, مسجد کی تعمیری میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر آپ نے پیسے دینا یا صدقہ جاریہ کرنا, 6 کلو چینی آپ نے حشرات کو ڈالنی ہے. اگر ان سب میں سے کوئی طریقہ بھی آپ اختیار کرتے ہو تو آپ کو اجازت مل جاتی ہے. نمبر دو, عمل 9 چندی جمعرات کو آپ شروع کرو گے. کوئی بھی ایسا عمل جس میں آپ کو 9 چندی جمعرات کی پکڑ نہ ہو اس دن آپ شروع نہیں کریں گے. ہر عمل میں آپ کو لازمن بتایا جاتا ہے کہ عمل کس دن کو شروع کرنا ہے یا کس تاریخ کو شروع کرنا ہے. 9 چندی جمعرات اسلامک مہینوں کی پہلی تاریخوں کے مطابق جمعرات آتی ہے, وہ 9 چندی جمعرات کہلاتی ہے. 9 چندی جمعرات بدھ والی رات کو یعنی بدھ کی مغرب کی اذان کے بعد 9 چندی جمعرات شروع ہو جاتی ہے اسلامک تاریخوں کے مطابق. اسلامک تاریخوں کے مطابق یا 9 چندی جمعرات اگر 3 تاریخوں کے درمیان آتی ہے تو وہ 9 چندی جمعرات نہیں کہلاتی. 9 چندی جمعرات ان 3 تاریخوں کو نکالنے کے بعد جو جمعرات آئے گی وہ 9 چندی جمعرات آئے گی. مثلاً اگر پہلی تاریخ کو 9 چندی جمعرات آتی ہے تو وہ جو 9 چندی جمعرات نہیں مانی جائے گی, اور جو 3, 5, 7 تاریخوں میں سے جمعرات آتی ہیں وہ 9 چندی جمعرات مانی جائے گی. عمل کو شروع کرنے سے پہلے پرہیز لازم ہے. جس میں پرہیز نہ کہا گیا ہو اس میں پرہیز نہ کریں, لیکن جس میں جلالی پرہیز کہا گیا ہو تو جلالی پرہیز کریں, جس میں جمالی پرہیز کہا گیا ہو اس میں جمالی پرہیز کریں. جلالی پرہیز میرے نزدیک تمام پرہیزوں سے بہتر ہے. جلالی پرہیز جس میں پرہیز کا بتایا گیا ہو کہ جلالی پرہیز کریں اس میں لازم کریں. پرہیز گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, لہسن, پیاز اور
سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر یعنی غیر کسی غیر کے بستر پر سونا، جانوروں کی کھال کی بنی ہوئی یا ان کی ہڈی سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم سے چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، یہ سب پرہیز جلالی میں آتا ہے، ان سب سے پرہیز کیا جاتا ہے۔ پرہیز جمالی، انڈا، گوشت، مچھلی، لہسن، پیاز سے پرہیز کرنا پرہیز جمالی میں آتا ہے۔ آپ کھا کیا سکتے ہو؟ چاول، دال مسور اور ابلے ہوئے چاول کھا سکتے ہو، صرف اور صرف ابلے ہوئے چاول کھا سکتے ہو۔ سبز پتوں والی سبزیاں کھا سکتے ہو، وہ بھی ابال کر کھا سکتے ہو، ہلکا سا نمک آپ استعمال کر سکتے ہو۔ اور اگر آپ سالن بنا کر کھانا چاہتے ہو تو زیتون کا تیل آپ استعمال کر سکتے ہو، اور بس نمک ڈال کر ابلی ہوئی سبزیاں آپ کھا سکتے ہو۔ اور جو بھی روٹی آپ استعمال کر سکتے ہو اس کے اوپر زیتون کا تیل لگا کر آپ پراٹھا ٹائپ بنا کر بھی کھا سکتے ہو، زیادہ زیتون کا تیل آپ استعمال نہیں کریں گے۔ یہ پرہیز جلالی اور جمالی ہے۔ عمل شروع کرنے سے پہلے جس میں نو چندی جمعرات کی پکڑ کا کہا گیا ہے وہ آپ لازم کریں گے، عمل مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں گے، دل میں کوئی بھی ایسا شک نہیں آنے دیں گے کہ عمل ٹھیک ہے یا نہیں، تو اس طرح پھر عمل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، آپ عمل کرنا چھوڑ دیں۔ جب آپ کا یقین کامل پختہ نہیں تو عمل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ مکمل عمل کو مضبوطی سے کریں، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ عمل کے کرتے وقت اگر پہلے چلے میں کامیابی نہ ہو تو کم از کم تین چلے ضرور کریں، انشاءاللہ دوسرے چلے میں یا تیسرے چلے میں ضرور کامیاب ہوں گے۔ عمل میں کامیابی کے لیے مراقبے کے طریقے پوسٹ کیے گئے ہیں، مراقبے کے طریقے ضرور سن لیں، ان کو نظر میں رکھ کر عمل شروع کریں۔ عمل کی کامیابی کا انحصار جو ہے پڑھائی کرنے والے کے یقین پر ہوتا ہے، جتنا مضبوط آپ کا یقین ہوگا اتنا ہی مضبوط عمل میں کامیابی کا امکان ہوگا۔ حصار کرنا لازم ہے ورنہ رجت کا خوف اور نقصان کا خطرہ ہوتا ہے۔ رجت کی ویڈیو پوسٹ کر دی گئی ہے، رجت کی دعائیں، رجال غیب کی دعا اور سات ستاروں کی دعا پوسٹ کی گئی ہے، اس کو بھی آپ لازمن پڑھ کر عمل شروع کریں گے۔ واضح رہے مکلین کی عمل، امزاد کی عمل اور پریوں کے عمل میں جس میں آپ کو جس طرح کہا جائے اس طرح ہی آپ عمل کریں گے۔ حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر چاقو یا خنجر یا چاک یا چھری سے آپ دائرہ کھینچ لیں گے، اور اس دائرے کو حصار کہتے ہیں۔ یہ آپ کی حفاظت کا قلعہ ہے، یہ حفاظت کے لیے ضروری ہوتا ہے، تسخیر کے موقع پر اس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد آ جائیں کہ حصار کو کبھی بھی کراس کر کے نہ اٹھیں، یعنی کہ چھلانگ لگا کر حصار سے باہر نہ آئیں، بلکہ چھری سے جہاں پر آپ نے حصار کا اینڈ کیا تھا وہاں پر ضرب کو نشان لگا کر باہر نکلیں۔ عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں ورنہ عمل میں کبھی کامیابی نہیں ہوگی۔ اپنے صرف اور صرف اپنے پیر مرشد سے یا اپنے استاد سے عمل کا ذکر کریں، کیونکہ وہ عمل کی اونچ نیچ کو جانتا ہے، وہ آپ کو اچھا مشورہ دے گا۔ عمل مکمل رازداری میں کریں اور اس کے بارے میں لوگوں سے کہتے نہ پھریں۔ اگر عمل میں ڈر ہو پائیں یا کسی چیزوں کا نزول ہو تو سمجھ لیں آپ کامیاب ہو گئے۔ اگر آپ کا قریب سے قریب دوست ہو، رشتے دار ہو، بہن بھائی ہو اور آپ کے والدین بھی ہو، ان سے بھی عمل کا ذکر نہ کریں ورنہ آپ کے ہاتھ کچھ نہ آئے گا، عمل ضائع ہو جائے گا۔ عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ چھوڑنا ہوگا، واضح رہے سگریٹ، پان، سالیہ، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، بیئرز وغیرہ آپ کو چھوڑنی ہوگی، کسی قسم کا جو آپ استعمال نہیں کریں گے۔ سادہ پانی آپ پی سکتے ہیں، صرف سادہ پانی ہی پیئیں گے۔ عمل کی اجازت، عمل کی اجازت تمام شرائط کو پورا کر دینے کے بعد ہر کسی کو ہے۔ اگر عمل اگر آپ کسی کو بتاتے ہیں تو عمل کا جو نقصان ہوگا اس کے نقصان کے حقدار آپ خود ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے۔ یہ عمل کے شرائط ہیں، اب عمل کی جو مکمل ڈیٹیل ہے وہ سن لیں تاکہ آپ کو عمل کے بارے میں پتا ہو۔
اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیف سے ختم کر دے. اللہ تعالیٰ آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کے اوپر کوئی پریشانی نہ آنے دیں. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی نایاب، بہت ہی اعلیٰ قسم کا عمل ہے. ٹھیک ہے، تو یہ عمل ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ نور آفتابی ہے، یعنی کہ آفتاب کے موکل کا عمل ہے. آفتاب کے موکل کے عمل کی جو عبارت ہے وہ اسکرین پر بھی چلا دی ہے. ٹھیک ہے، تو یا شمس سے لے کر النور تک، ٹھیک ہے، یہ جو آیات ہیں وہ پڑھنی ہیں. تو طریقہ اس پر میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ جب بھی آپ کو موکل حاصل کرنے کی ضرورت پڑے تو سب سے پہلے جو میں آپ کو طریقہ بتاؤں گی وہ آپ استعمال کریں گے. ٹھیک ہے، غلطی کی کسی قسم کی گنجائش نہیں ہے. کل 8 دن کا عمل ہوگا، بہت ہی نایاب ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، کیونکہ یہ موکل بہت زبردست ہیں، وہ بہت جلدی سامنے آ جاتے ہیں، بہت جلدی ان کی جو حاضری ہے وہ کھل جاتی ہے، یعنی کہ جلدی نظر آ جاتے ہیں. جو شخص یا میرا بہن بھائی اس کی زکوۃ ادا کرے گا، تمام راز جتنے بھی غیبی راز ہیں یا کسی شخص کی کتنی بھی تکلیف ہو، کوئی پریشانی ہو یا کوئی جھوٹ بھی بول رہا ہو، فوراً آپ کے سامنے ظاہر ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو بروز نو چند جمعرات کو جس وقت سورج تلے ہو آپ اس پر نظر رکھ کر کم سے کم 300 بار اس آیات جو بھی اسکرین پہ چل رہی ہے آپ نے پڑھنی ہے. 700 بار یا پھر 1100 بار پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، وہ سے سنیں، کم سے کم 300 بار عبارت عمل کی پڑھنی ہے، یا پھر آپ نے 700 بار پڑھنی ہے، یا پھر 1100 بار پڑھنی ہے. تینوں طریقوں سے آپ پڑھیں گے انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوگی. جو زیادہ جاتا ہے کہ ہمارے پر زیادہ لوگوں کے حال باز جو ان سے ہیں کھل جائیں، تو وہ یہ عمل اس حد تک مطلب کہ اپنی روٹین سے وائز مطلب کہ بڑھا سکتے ہیں، یعنی کہ 1100 بار بھی پڑھ سکتے ہیں. اچھا، آپ نے یہ کرنا ہے، پلک نہ جھپکے جب آپ عمل کرو گے. عمل آفتاب کے سامنے کھڑے ہو کر کرنا ہے، یعنی سورج کے سامنے کھڑے ہو کر کرنا ہے، بلکہ نہ جھپکے تو بہتر ہے. اول آخر جو تعداد آپ کو بتائی گئی ہے، اول آخر روزانہ اسی تعداد میں آپ ورد کریں گے، اور کل 8 دن کا یہ عمل ہوگا. 8 دن تک کا یہ عمل آپ لازم کریں گے. ٹھیک ہے، 8 دن کا یہ عمل ہے اور 8 دن میں مکمل ہوگا. آخری دن آپ نے کیا کرنا ہے، تھوڑی سی مٹھائی منگوا لینی ہے، اور مقلین کی اس مٹھائی پر سفید رنگ کی مٹھائی ہو تو اس پہ آپ نے ان کی نیاز دلانی ہے، اور آنکھیں بند کر کے، ٹھیک ہے، نیاز دلانی ہے تو آپ خود بھی کھا سکتے ہیں، بچوں کو بھی تقسیم کرو، خود بھی کھائیں. ٹھیک ہے، اور خود بھی کھائیں اور دعا کریں اللہ پاک سے کہ اللہ پاک یہ بچوں میں تقسیم کی ہیں، تو ان اس مٹھائی کا جو بچوں کے اثر ہے یا سواد ہے تو ان مقلین کو پہنچا دی جن کو ہم نے بلانے کی ان کو دعوت دی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کسی بھی بچے یا بچی کو بھی آپ اپنے سامنے بٹھا سکتے ہیں، خود بھی آپ کر سکتے ہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے، آنکھیں اس کی بند کروا، بچے کی آنکھیں اپنے پاس بٹھا کر آنکھیں بند کروا لیں، اور جو عبارت آپ پڑھتے رہے ہیں 8 دن تک وہ عبارت آپ نے پڑھنا شروع کر دینی ہے. ٹھیک ہے، بچے یہ بچے پر دم کرتے ہیں، اور کچھ سیاہ رنگ کا کپڑا، کیونکہ یہ بہت مطلب کہ چمک ان کی ہے جو مکرین کی حاضری ہوتی ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، روشنی کو اکٹھا کرنے کے لیے ایک سیاہ رنگ کا کپڑا جو ان سے ہے وہ بچے کے اوپر ڈھانک دینا ہے تاکہ اندھیرا ہو جائے. اگر آپ یہ عمل خود کر رہے ہیں تو خود کے اوپر کالے کلر کا کپڑا جو ہے اپنے اوپر ڈھانپ لیجیے گا، تاکہ دیکھیں کچھ وقت کے بعد جیسے جیسے آپ پڑھائی کرتے جائے گا تو طرح مگن ہو جائے گے، تو آپ کو روشنی ایسی زبردست روشنی نظر آنے لگ جائے گی. اگر آپ کپڑا نہ رکھو گے تو وہ روشنی پھیل جائے گی نا چاروں طرف، تو آپ نے کپڑے کے اندر اس کو اکٹھی کر لینی ہے. ٹھیک ہے، وہ روشنی سے آپ ہی کو نظر آئے گی. ٹھیک ہے، تو یہ ضرور آپ کیجیے گا، بہت زبردست روشنی نظر آتی ہے اس عمل کے دوران. تو بچے کے اوپر کرنا ہے تب بھی، رب کے اوپر کرنا ہے تب بھی. اپنے اوپر جب عمل کریں گے تو مغرب سے تھوڑی دیر پہلے، اور اگر بچے کے اوپر آپ عمل کرنے کی پریکٹس کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ صبح 10 بجے کا ٹائم بہت مناسب ہے، 10 بجے آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو چادر ڈھانپ دیں، اور اندھیرا جب ہو جائے تو آپ جو ہوں گے نا نور آفتاب، یعنی سورج کے مقلین، ان کا نام نور آفتاب ہے،
تو وہ سورج کی نکلی ہیں، تو ان کا جو شہنشاہ ہے اس کا نام میں آپ کو بتا رہی ہوں، وہ حاضر ہوگا اور جتنے بھی آپ ان سے بات کریں گے، سوالات کریں گے اور مطلب جو کچھ بھی آپ ان سے پوچھیں گے وہ آپ کو ضرور اس کا جواب دیں گے اور بہت اچھا جواب دیں گے۔ سوالات کا جواب آپ شروع کریں گے، آپ سوال کریں گے، وہ فوراً آپ کو جواب دیں گے۔ اگر بچے کے اوپر کرا دے تو پھر بچہ بول کے آپ کو جواب تمام بتا دے گا، حالانکہ اس بارے میں وہ بچہ بالکل بھی نہیں جانتا لیکن آپ کو بتا دے گا۔ تو سیاہ رنگ کا کپڑا ضرور استعمال کیجیے گا، پاک صاف ہو، گندہ نہ ہو، ٹھیک ہے؟ تو ایک بہت ہی زبردست اور بار روگ والے سرخ اور سفید رنگ، مطلب کہ بڑا وائٹ کلر کے ہوں گے، ٹھیک ہے، کہ بزرگ کی شکل میں ہوتے ہیں یہ درویش جیسے تھے نا، درویش بابا جی جیسے ہوتے ہیں، داڑھی ہوتی ہے لمبی ساری، ہاں تو اس طرح یہ نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور سب سے پہلے ادب سے سلام کرو، اگر پتر حاضری کرے تو پہلے ان کو ادب سے سلام کرو، عزت ان کی بجا لاؤ، عزت و احترام سے ان کو حال چال پوچھو اور پھر ان سے آپ بات کرو، ٹھیک ہے۔ تو جیسے ہی اگر آپ عمل کر رہے ہو، طلوع شمس سے غروب شمس تک ان حاضرات کی ایسے کی جاتی ہے یا ان موکلین کی حاضری کی جاتی ہے، لیکن آپ کو مناسب لگے تو آپ لازمن یہ مطلب کہ طریقہ اختیار کر لیجیے گا جو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے، 10 بجے کا اور مغرب سے پہلے کا۔ اچھا، ایک اور میں آپ کو وجہ بتاتی جاتی ہوں کہ اگر بارش کا وقت ہو یا ابر الود موسم ہو تو موسم میں نہیں، یہ ایسے موسم میں نہیں عمل چلے گا، یعنی کہ اگر ان دنوں میں بارش یا کوئی ایسا مسئلہ ہوگا یا ادھر ادھر ہوگا، ہوائیں چلیں گی، پھر آپ کا یہ عمل ان کا ہے خراب ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ دھوپ نکلی ہوئی، مطلب کہ جب دھوپ نکلی ہو حاضری بھی تب موکل کی کروائے، اور پڑھائی جو میں نے آپ کو بتائی ہے دھوپ نکلی میں آپ نے پڑھائی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے میں کہتا یہ چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ بات آپ کو ضرور کامیاب کرے۔ اس سے آگے رمضان کے لیے آپ کے لیے بہت نایاب تحفہ ہے، بہت نایاب تحفہ ہے، مجھے وہ عمل بتانا تو میں چاہتی تھی آپ لوگوں کو، بہت میرا دل کر رہا تھا لیکن اس کی اجازت مجھے خود نہیں ملی، کیونکہ جو میرے والد صاحب نے منع کیا ہے تھا، پہلے مجھے منع کیا تھا لیکن میں نے اب ان سے اصرار کیا کہ والد صاحب میری جو بہن بھائی ہیں وہ کہتے ہیں چھوٹے عمل پیش کریں، آپ بھی چھوٹے چھوٹے عمل دیں، تو یقین مانیں کہ ایسے چھوٹے چھوٹے عمل ہوں گے، صرف 41 صفحہ پڑھیں گے، چھوٹے عمل ہوں گے 41 صفحہ پڑھیں گے، اور اس کے اندر عمل کے اندر ڈیٹیل نہیں ہے، دنوں کا کوئی حساب نہیں ہے، مطلب کہ آپ جلدی موکلیں پہلے دن، یہ ایک بہت نایاب عمل ہوں گے، کچھ چند عمل دوں گی لیکن یہ ویسے میں نے آپ کو تحفے کے طور پہ آپ لوگوں کے لیے رکھے ہیں، صرف رمضان میں دوں گی انشاءاللہ۔ مجھے بہت خوشی ہے کہ رمضان آنے والا ہے 1-2 مہینے کے بعد، تو میں رمضان میں آپ کے ساتھ پیش کروں گی یہ عمل، تو ہو سکتا ہے میں پہلے بھی کر دوں، ہو سکتا ہے میں رمضان میں شعبان میں دونوں میں، یہ دونوں نایاب مہینے ہیں اللہ کے، تو میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اس میں یہ ہوگا کہ 41 مرتبہ میں پڑھا جائے گا، اور عشاء کی نماز کے بعد آپ پڑھیں گے، اور یقین مانیں کہ پہلے دن میں کامیابی، اگر کسی کی روحانی کو بہت زبردست ہے پہلے دن میں، نہیں تو 30 دن، 4 دن، 7 دن یا پھر 11 دن تک، میرا تو جہاں تک اندازہ 11 دن تک یہ عمل کی ویسے خصوصیت ہے، لیکن کسی کی روحانی کو بہت کمزور ہوتے تھے 21 دن بھی لگ جاتے، لیکن چھوٹا چھوٹا عمل ہے، بہت پیارا ہے عمل۔ ویسے تو آپ کو بتاؤں گی یہ سیکرٹ ہے، کیونکہ والد صاحب نے جب مجھے اجازت دی آپ کو روکے بتانے کے لیے، مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی، تو بہت زیادہ اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا، دھیان میں یاد رکھیے گا، میرے چینل سے بندے رہیں، ایسے ایسے نایاب کرشمے آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے جو آپ نے کبھی بھی کسی سے نہیں سنے ہوں گے، اللہ کی رحمتوں سے، اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھیں، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں دیکھیں، اللہ تعالیٰ کی برکتیں دیکھیں، اللہ تعالیٰ کی پوشیدہ جو اللہ تعالیٰ نے دنیا انسانوں کو دیکھیں، اگر آپ کو یہ شرط بخشا جاتا ہے پڑھائی کرتے ہو، پڑھائی کا تحفہ ہوتا ہے اگر آپ کو اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، تو کتنی خوشی کی بات ہے۔ اسی کے بعد جاتے ہیں، بہت زیادہ نیا بھی عمل تھا، آگے میں آپ کو ایک اور عمل اسی طرح کا نور مہتاب کا بتاؤں گی، ٹھیک ہے، چاند کا، وہ بھی بہت پیارا ہے، تو اسی کے بعد جاتے ہیں، اللہ سے بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ اللہ کے واسطے میری جو ویڈیوز ہیں، میری ویڈیو کو بنانے کا کوئی مقصد ہے تو برائے مہربانی آپ ان کو شیئر تو کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو آن کریں، لازمن ریڈ کلر کا جو بٹن آپ کو نظر آ رہا ہے اس کو تو کلک کریں، کلک کر کے اب اس کا بیل آئیکن آن کریں تاکہ فوراً آپ کو نوٹیفکیشن، جیسے میری ویڈیو پوسٹ ہو تو میں نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ میں یہ نہیں دیکھ رہی کہ میں نے یوٹیوب پر کتنی ویڈیو ڈالی ہے، ٹھیک ہے، میں یہ نہیں دیکھتی کہ میں نے آج 1 ڈالنی ہے، 2 ڈالنی ہے، 3 ڈالنی ہے، بس اتنی ڈالنی ہے، نہیں، میرے دل کو
مجھے اچھا لگتا ہے تو میں اپنی جو مدرسے والی ہیں ان کو بتا دیتی ہوں کہ یہ ویڈیو آج پوسٹ ہونی چاہیے, یہ ویڈیو بھی آج پوسٹ ہونی چاہیے, یہ ویڈیو بھی آج پوسٹ ہونی چاہیے, کہ مجھے میرے جو آپ لوگوں کے دلوں کے حال ہیں نا, مجھے تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہنچتے رہتا ہے. مجھے میرا دل کہتا ہے میرے جو سبسکرائبر ہیں یا میرے جو پیارے بہن بھائی ہیں ان کو اس چیز کی بھی ضرورت ہوگی, ان کو اس چیز کی. اب یقین کریں ایک بھائی نے مجھ سے کہا آپ ہی کب بڑھانے کا میں بتائیں, میں نے اس کے لیے 10 سے 12 ویڈیو پوسٹ کی کب بڑھانے پر. تو میرے جو سبسکرائبر ہیں تو آپ خود اسی پاس حساب لگائیں مجھے آپ لوگوں سے پیار کتنا ہے. ایک نے کہا آپ ہی مجھے ویٹ لاس کا مسئلہ ہے, میری شادی نہیں ہو رہی, میں نے اس کے لیے 35 سے 40 ویٹ لاس کی ویڈیو بنائی صرف آپ لوگوں کی خاطر. ٹھیک ہے, اجازت دیتنا خیال رکھیے گا, لمبی ہوتی جا رہی ہے. اس کے ساتھ اجازت کا جو طریقہ ہے وہ میں سینڈ کر دوں گی, اجازت کا طریقہ استعمال کر کے ہی ہمیں شروع کیجیے گا. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب کرانا بھولیے گا, بیل آئیکن کو آن کر دیجیے گا تاکہ نوٹیفکیشن آپ تک پہنچے. اللہ حافظ.